السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، الیکٹرک آل راؤنڈر میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج میں جو ویڈیو آپ کے لیے لے کے آئے ہیں وہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے پاس ایک سمرسیبل پمپ ہے JD050 کا، تو اس کی ورم مسئلہ، اس کی ورم جام ہے، تو اس کو ہم نے چینج کرنا ہے انشاءاللہ۔ تو اس ویڈیو میں بتائیں گے کہ اس کی اگر ورم جام ہو جائے، خراب ہو جائے، تو آپ نے کیسے چینج کرنی ہے۔ چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ سب سے پہلے آپ نے اس کے ہیڈ کے جو اوپر چار کابلے ہیں ان کو کھول دینا ہے، یہ والے جو کابلے ہیں 10 نمبر کے کابلے، ان کو لگتے ہیں۔ یہ میرے پاس 10 نمبر کی چابی ہے، ریچٹ سیٹ، ریچٹ گوٹی سے کہتے ہیں، ریچٹ گوٹی ہے۔ 10 نمبر کے حصے میں کابلے کھول رہا ہوں چار، یہ چاروں کابلے آپ نے کھول دینے ہیں۔ باقی ویڈیو اگر اچھی لگے تو پلیز میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی مزید اچھی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ یہ چاروں کابلے ہم نے کھول دینے ہیں، یہ کابلہ میں نے کھول لیا، چاروں کابلے کھل چکے ہیں ہمارے۔ ابھی ہم نے کیا کرنا ہے کہ اوپر والا یہ جو ہیڈ ہے اس کو ہم نے اوپر اٹھا لینا ہے، ایسے اس کو اوپر اٹھا کے سائڈ پہ رکھ دینا ہے۔ اس کے بعد ہم نے اس کپ کو اوپر اٹھا دینا ہے، ہلکے ہلکے ضرب دے دیں آپ، ضرب دے کے آپ اس کو اوپر اٹھا لیں، کیونکہ یہ تھوڑا سا جام ہے۔ یہ اس کا جو ہے ورم کا کپ ہے یہ والا، اس کے بعد ہم نے اس کو بھی اوپر اٹھا لینا ہے۔ اب اس کے ورم میں گڑبڑ ہے، یہ ورم ہم انشاءاللہ چینج کریں گے اس کا۔ ورم کو چینج کرنے کے لیے ہم نے کیا کرنے کی، جو اس کی نیچے شافٹ ہے، روٹر کی جو شافٹ ہے، اس کے اندر 12 نمبر کی جگہ بنی ہوئی ہے، 12 نمبر چابی کی جگہ بنی ہوئی، وہاں سے آپ نے اس کو پکڑ لینا ہے ایسے تاکہ یہ گھومے نہیں، ٹھیک ہے جی؟ اس کو آپ نے پکڑ لینا ہے، یہ اب دیکھیں، یہ میں نے اس کو پکڑ لیا یہاں پہ۔ پکڑنے کے بعد آپ کے پاس اگر لاک پلیئر ہے، گرپ پلاس ہے یا لاک پلیئر کی مدد سے آپ نے یہاں پہ اس کو ڈال دینا ہے، پکڑ لینا ہے مضبوطی سے۔ یہاں سے پکڑنے کے بعد آپ نے اس کو کلاک وائز، آپ نے اس کو کلاک وائز گھمانا ہے، کلاک وائز پہ یہ آپ کا ورم جو ہے کھل جائے گا۔ تھوڑا سا یہ ٹائٹ ہوگا، اگر ٹائٹ ہو تو آپ نے اس کو یہاں سے، یہ ربڑ، یہ نیچے ربڑ لگی ہوئی ہے، اس کی ٹوٹنے کا بھی خدشہ ہو جاتا ہے، یہ ربڑ بھی ٹوٹ جاتی ہے اکثر، آپ نے اس کو پکڑ کے یہاں سے ایسے کھول دینا ہے۔ یہ ورم دیکھیں ہمارا تقریباً میرے خیال میں جام ہے، اس لیے یہ گڑبڑ کر رہا ہے۔ ابھی ہم دوبارہ ڈالیں گے چابی کو مضبوطی سے، اس کو آگے لے کے جائیں گے چابی کو، پکڑیں گے اس کو مضبوطی سے دوبارہ، اس کو یہاں سے کھولنے کی کوشش کریں گے۔ اکثر یہ ربڑ نیچے والی ٹوٹ جاتی ہے، نٹ جو ہے اس کا اندر شافٹ کے ساتھ ہی رہ جاتا ہے، پھر وہ بعد میں کھولنا پڑتا ہے۔ اس کا ورم کھل چکا ہے، یہ اس کا ورم ہے، اس میں پرابلم ہے، یہ اس کا خراب ہو چکا ہے، ختم ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے یہ ورم جام کر لیتا تھا۔ ابھی ہم اس کو نیا لگائیں گے انشاءاللہ، ابھی آپ کو دکھائیں گے نیا ڈال کر۔ یہ دیکھیں یہاں پہ آپ نے چابی، آپ کو نظر آ رہی ہے آپ کی شافٹ جو ہے، یہاں پہ جگہ بنی ہوئی ہے شافٹ میں 12 نمبر چابی کی، وہاں سے آپ نے پکڑ کر اس کو کلاک وائز جہاں پہ جس طرف گلی گھومتی ہے اس طرف آپ نے کھول دینا ہے۔ ابھی ہم نیا ورم لگائیں گے انشاءاللہ اس کو۔ ابھی اس کا جو پرانا ورم ہے یہ آپ دیکھیں بہت سخت سے اندر جا رہا ہے، یہ بہت سخت ہو گیا اندر، اس کی ربڑ جو ہے اس میں تھوڑا سا مسئلہ ہے۔ ابھی ہم نیا ورم اس کو لگائیں گے، تو نیا ورم لگانے کے لیے ہم نے اس کو دوبارہ، یہ دیکھیں آپ کتنے آسانی سے جا رہا ہے، یہ دیکھ لیں،
इसको दोबारा हमने टाइट कर देना है। अभी टाइट जब करेंगे तो इसको हमने एंटी क्लाक वाइज, एंटी क्लाक में ये वर्म टाइट होगा। वैसे ही सेम आपने ग्रिप्लास को, ग्रिप्लास की मदद से इसको पकड़ लेना है। पकड़ने के बाद इसने आपने इसको टाइट कर देना है। ये वर्म हमारे जगह पे टाइट हो गया, तो अभी दोबारा हमने क्या करना है, इसको थोड़ा तेल बेशक लगा लें, शाफ्ट के ऊपर तेल लगा लें। तेल लगाने के बाद इसको घुमा लें अंदर, वापस आपने इसको ऊपर वाला ये कप जो है ये लगा देना है। कप लगाने के बाद आपने, जब कप लगाएंगे इसको आप बिठा दें, दोबारा आप इसके अंदर ये वर्म लगा के ऊपर वाला ये कप लगा दें। ये कप लगाने के बाद चारों काबले आप टाइट कर लें इसके, 10 नंबर के काबले लगे हुए हैं इसके। चारों काबले टाइट कर देने, ये हमारा आखिरी काबला है। हमने 3 काबले टाइट कर लिए थे, अभी चौथा काबला हम टाइट कर रहे हैं। मोटर के इसके वर्म को चेक करेंगे, ये फिर लूज है कि नहीं है। अभी हम इसको चेक करेंगे मोटर को चला कर, आया ये क्या चल रही है कि नहीं। यहाँ पे हमारी वर्म फिट हो गई, इंशाल्लाह मोटर भी चल चुकी है हमारी। ये थी हमारी आज की वीडियो। पसंद आए तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली मज़ीद अच्छी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। दुआ में याद रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।